मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम एक ऐसे सवाल पर बात करेंगे जिसके बारे में बहुत से लोग दिल में सवाल रखते हैं लेकिन खुलकर पूछने में झिझक महसूस करते हैं। सवाल है, अगर किसी इंसान को ख्वाब में हमबिस्तरी करते हुए देखा जाए तो इसका क्या मतलब है? क्या ये किसी आने वाली मुसीबत की निशानी है? क्या इसका ताल्लुक मोहब्बत, निकाह, रिश्ते या किसी गुनाह से है? और अगर ऐसा ख्वाब बार बार आए तो क्या इसे कोई ख़ास इशारा समझना चाहिए? सबसे पहले एक बहुत ज़रूरी बात समझ लीजिएगा, हर ख्वाब की एक ही ताबीर नहीं होती। इस्लाम में ख्वाबों के बारे में जल्दबाजी से फैसला करने की इजाज़त नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ख्वाब तीन तरह के होते हैं। एक अल्लाह की तरफ से खुशखबरी वाला ख्वाब, दूसरा वो जो इंसान अपने दिल और दिमाग में सोचता रहता है और वही चीज़ उसे ख्वाब में दिखाई देती है, और तीसरा वो जो शैतान की तरफ से इंसान को परेशान करने के लिए होता है। ये हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में मौजूद है। इसलिए अगर किसी को ख्वाब में हम बिस्तरी दिखाई दे तो सिर्फ इस एक ख्वाब की वजह से ये कहना सही नहीं होगा कि ज़रूर कोई ख़ास हादसा होने वाला है। कभी इंसान दिन में किसी शख्स के बारे में बहुत सोचता रहता है, कभी शादी की चाहत उसके दिल में होती है, कभी अपने जीवन साथी के बारे में सोचता है, कभी किसी रिश्ते की फिक्र होती है, कभी इंसान लंबे वक्त से अकेलापन महसूस कर रहा होता है, कभी वो किसी बात को लेकर जज्बाती रूप से परेशान होता है। ऐसी चीज़ें भी उसके जहन पर असर डाल सकती हैं और नींद में उसी तरह के ख्वाब दिखाई दे सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख्वाब की इसी एक किस्म को बयान करते हुए बताया कि इंसान को जो चीज़ जागते हुए अपने मन में रखता है वो कभी कभी ख्वाब में भी दिखाई देती है। इसलिए अगर किसी को हम बिस्तरी का ख्वाब आया है तो सबसे पहले अपने हालात को देखना चाहिए। क्या हाल ही में वो शादी, मोहब्बत या किसी शख्स के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहा था? क्या उसके दिल में निकाह की ख्वाहिश है? क्या उसने सोने से पहले इसी तरह की कोई बात देखी, सुनी या सोची थी? अगर ऐसा है तो मुमकिन है कि ये ख्वाब हदीस में बयान की गई उस किस्म में से हो जिसे इंसान के अपने ख़यालाती और मन की बातों के मुतालिक बताया गया है। लेकिन यहाँ एक दूसरी अहम बात भी है। कभी कभी इंसान सोते हुए ऐसा ख्वाब देखता है और जागने के बाद उसके शरीर पर ऐसी निशानी मिलती है जिससे पता चलता है कि एहतलाम हुआ है। इस मामले में ख्वाब की ताबीर से ज़्यादा ज़रूरी शरई हुक्म है। अगर नींद से उठने के बाद मनी निकलने का यकीन हो या उसकी निशानी मिल जाए तो गुस्ल का हुक्म होता है। सिर्फ हम बिस्तरी का ख्वाब देख लेने से, जबकि कोई मनी ना निकली हो, हर हालत में गुस्ल फ़र्ज नहीं हो जाता। इसलिए ख्वाब देखने और एहतलाम होने के शरई मसले को अलग अलग समझना चाहिए। एक और बड़ी गलती यह है कि लोग इंटरनेट या सोशल मीडिया पर किसी भी ख्वाब की ताबीर पढ़कर एकदम यकीन कर लेते हैं कि इसका मतलब यही है, जबकि ख्वाब की ताबीर इंसान की हालत, वक्त, सूरत हाल, ख्वाब की पूरी कैफियत और कई दूसरी बातों पर मुनहसर कर सकती है। इसलिए हमारे बुज़ुर्गों ने ख्वाब की ताबीर में एहतियाती की तालीम दी है। हदीस में भी आया कि ख्वाब को किसी आलिम या भरोसेमंद ख्वाह से ही बयान किया जाए। सुन्नी किताबों और अहले सुन्नत के उलमा के यहाँ भी ख्वाब के मामले में यही उसूल सामने आता है कि हर ख्वाब को यकीनन पेशगोई समझना सही नहीं है। इसलिए अगर आपको ख्वाब में हम बिस्तरी दिखाई दी है तो घबराने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ इस ख्वाब की वजह से अपने बारे में कोई बुरा फैसला ना करें और ना ही ये समझें कि आपने जागते हुए कोई गुनाह कर लिया है। नींद में आने वाला ख्वाब इंसान के इख्तियार में नहीं होता। हाँ, अगर ख्वाब के साथ कोई शरई मसला पैदा हुआ हो, जैसे एहतिलाम और मनी निकलना, तो उसके अलग अहकाम हैं और उन्हें सही तरीके से जानना ज़रूरी है। और अगर ख्वाब परेशान करने वाला हो तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐसे ख्वाब के बारे में ये तालीम दी कि इंसान अल्लाह की पनाह मांगे, उसे लोगों में बयान ना करे और नमाज पढ़े। इसलिए ख्वाब में हम बिस्तरी दिखाई देने का मतलब हर शख्स के लिए एक जैसा नहीं होता। ये कभी इंसान के अपने ख्यालों का असर हो सकता है, कभी आम नींद की कैफियत
اور کبھی ایسا خواب بھی ہو سکتا ہے جس کی کوئی خاص تعبیر کرنا ضروری نہ ہو۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر خواب میں کسی جان پہچان والے انسان کے ساتھ ہم بستری دکھائی دے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ بہت سے لوگ ایسے خواب کے بعد گھبرا جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ شاید میرے دل میں اس انسان کے لیے کوئی غلط خواہش ہے، یا شاید اس بات کی نشانی ہے کہ میرا اس شخص سے کوئی رشتہ بننے والا ہے۔ لیکن صرف خواب کی بنیاد پر ایسا فیصلہ کرنا صحیح نہیں۔ اگر آپ نے کسی شخص کے ساتھ بات چیت کی ہو، اس کے بارے میں زیادہ سوچا ہو، اس کے ساتھ کوئی جذباتی لگاؤ ہو، یا کسی وجہ سے اس کا ذکر آپ کے ذہن میں زیادہ رہا ہو، تو ممکن ہے کہ وہی شخص آپ کے خواب میں دکھائی دے۔ اس کا مطلب یہ ضروری نہیں کہ وہ انسان آپ کے مقدر میں ہے، اور نہ ہی یہ ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس شخص کے ساتھ نکاح یا رشتہ ہونے کی خبر دے رہا ہے۔ یاد رکھیے، خواب سے شریعت کا کوئی نیا حکم ثابت نہیں ہوتا، اور نہ ہی صرف خواب دیکھ کر حلال یا حرام کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ اب دوسری صورتحال سمجھیے۔ اگر کسی شادی شدہ مرد یا عورت کو اپنے جیون ساتھی کے ساتھ ہم بستری کا خواب دکھائی دے تو یہ اپنے آپ میں کوئی عجیب بات نہیں ہے۔ انسان کے ذہن میں اپنی جیون ساتھی، گھر، پریوار اور شادی کے متعلق زندگی سے جڑی باتیں رہتی ہیں، اور کبھی کبھی وہی باتیں خواب کا حصہ بن جاتی ہیں۔ اس لیے ایسے خواب کو دیکھ کر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ لیکن اگر کوئی انسان بار بار ایسا خواب دیکھتا ہے اور ہر بار نیند سے اٹھنے پر اسے کوئی شرعی نشانی بھی ملتی ہے، تو یہاں خواب کی تعبیر سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ پاکی اور غسل کا مسئلہ ٹھیک سے سمجھا جائے۔ اہل سنت کی مشہور کتاب بہار شریعت میں احتلام کے بارے میں صاف طور پر بتایا گیا ہے کہ اگر سو کر اٹھنے کے بعد بدن یا کپڑے پر ایسی تری ملے جس کے منی یا مزی ہونے کا یقین یا مضبوط شک ہو تو غسل کا حکم ہو سکتا ہے، اور اگر احتلام یاد ہو لیکن کپڑے یا بدن پر کوئی نشانی نہ ملے تو صرف خواب یاد ہونے کی وجہ سے غسل واجب نہیں ہوتا۔ یہی بات فتاوی رضویہ میں بھی تفصیل سے ملتی ہے۔ امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے احتلام اور اس کے بعد ملنے والی تری کے الگ الگ حالات کے احکام بیان کیے ہیں۔ اس لیے ایک بات اچھی طرح یاد رکھیے، خواب میں ہم بستری دیکھنا اور حقیقت میں احتلام ہونا دونوں کو ایک ہی چیز سمجھ لینا صحیح نہیں۔ اگر صرف خواب آیا اور کوئی تری نہیں ملی تو صرف خواب کی وجہ سے غسل کا حکم نہیں لگایا جائے گا دوستو۔ لیکن اگر خواب کے بعد منی کی نشانی مل جائے تو غسل کے احکام لاگو ہوں گے۔ اب تیسری صورتحال بہت اہم ہے۔ اگر کسی عورت کو خواب میں ہم بستری دکھائی دے تو اسے بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ عورتوں کے لیے بھی یہی بنیادی اصول ہے کہ صرف خواب دیکھنے سے غسل واجب نہیں ہوتا، بلکہ متعلق شرعی نشانی کا پایا جانا دیکھا جاتا ہے۔ بہار شریعت اور فتاوی ہندیہ کے حوالے سے اہل سنت کے فتویٰ سرچشموں میں بھی یہی مسئلہ بیان ہوا ہے۔ اب سوال آتا ہے کہ اگر خواب میں ہم بستری کا احساس بہت زیادہ حقیقی ہو اور ایسا لگے کہ سب کچھ بالکل اصل میں ہوا ہے تو کیا اسے کوئی روحانی نشانی سمجھنا چاہیے؟ جواب یہ ہے کہ صرف احساس کی شدت سے کسی خواب کو الہام یا پکی نشانی نہیں کہا جا سکتا۔ نیند کی حالت میں انسان کو بہت سے ایسے تجربے ہو سکتے ہیں جو جاگنے کے بعد بالکل حقیقی محسوس ہوتے ہیں۔ اس لیے صرف اس وجہ سے کہ خواب بہت حقیقی تھا یہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ضرور کوئی خاص پیغام تھا۔ اور اگر خواب میں کسی ایسے شخص کے ساتھ ہم بستری دکھائی دے جس سے آپ کا کوئی رشتہ نہیں، تو بھی ایک دم یہ نہ سمجھے کہ اس شخص کے ساتھ آپ کا نکاح ہوگا یا مستقبل میں کوئی تعلق بنے گا۔ خواب کو لے کر سب سے بڑی احتیاطی یہی ہے کہ جہاں یقین کی کوئی دلیل نہ ہو وہاں انسان اپنی طرف سے مقرر مفہوم نہ نکالے۔ اگر خواب اچھا ہو اور دل کو سکون دے تو اللہ تعالیٰ کا شکر کریں اور بھلائی کی دعا کریں۔ اگر خواب پریشان کرنے والا ہو تو اللہ کی پناہ مانگیں اور اسے لے کر اپنے دل میں ڈر پیدا نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ناپسند خواب کے بارے میں اللہ کی پناہ مانگنے اور اسے لوگوں کے سامنے بیان نہ کرنے کی تعلیم دی ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کبھی ایسا خواب آئے جسے دیکھ کر شرمندگی، ڈر یا بے چینی محسوس ہو تو یاد رکھیے کہ نیند میں آنے والا خواب آپ کے اختیار میں نہیں ہوتا،
انسان اس خواب کی وجہ سے گنہگار نہیں ہوتا۔ گناہ کا تعلق انسان کے اختیاری کام سے ہے، نہ کہ اس چیز سے جو نیند میں اس کے اختیار کے بنا دکھائی دے۔ لیکن یہاں ایک اور ضروری بات ہے، اگر کوئی انسان جان بوجھ کر سونے سے پہلے ایسی چیزیں دیکھتا یا سوچتا ہے جو اس کے اندر شہوت کو بھڑکاتی ہے، تو اسے اپنے سونے سے پہلے کے ماحول اور اپنی نگاہوں کی حفاظت پر دھیان دینا چاہیے، کیونکہ دل اور دماغ پر انسان کی دیکھی سنی چیزوں کا اثر پڑ سکتا ہے۔ سونے سے پہلے وضو کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، آیت الکرسی اور مسنون اذکار پڑھنا اور اپنے دل کو اچھی باتوں میں لگانا ایک مسلمان کے لیے بہتر طریقہ ہے۔ اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ خواب کو اپنی زندگی کا فیصلہ بنانے کے بجائے شریعت کے صاف احکام کو سامنے رکھا جائے۔ اگر خواب میں ہم بستری ہوئی لیکن جاگنے کے بعد کوئی شرعی نشانی نہیں ملی، تو صرف خواب کی وجہ سے اپنے اوپر غسل کو لازم نہ سمجھیں، اور اگر منی کی نشانی ملے تو پاکی کا حکم الگ ہوگا، یعنی خواب کی تعبیر اپنی جگہ ہے اور طہارت کا شرعی مسئلہ اپنی جگہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔